बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी को मुतय्यन करने वाले अवामिल, डिटर्मिनेंट्स ऑफ पाकिस्तान फ़ॉरेन पॉलिसी। यानी पाकिस्तान की जो ख़ारजा पॉलिसी है, जो बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात हैं, उसका उनका तय्युन कौन करता है, कौन ये डिसाइड करता है, या किन ग्राउंड्स के ऊपर, किन रियलिटीज़ के ऊपर, किन रास्तों पर जो है, या किन तरीक़ों के साथ, किस अंदाज़ में पाकिस्तान अपनी ख़ारजा पॉलिसी को तश्कील देता है। तो वो अंदाज़, वो अवामिल, वो डिटर्मिनेंट्स या वो असूल जो हैं वो हमने पढ़ने हैं। हर रियासत अपनी ख़ारजा पॉलिसी को जब तरतीब देती है तो 3 चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है ज़्यादातर। वो हैं इक़्तिसादी, यानी मुआशियात से रिलेटेड, मुआशी इकनॉमिक्स, किसी भी मुल्क की इकॉनमी, जैसे जो है वो बैनुल-अक़वामी तिजारत करना, दूसरे ममालिक में अपनी प्रोडक्ट्स के लिए मार्केटिंग करना, दूसरे ममालिक से अपनी ज़रूरत की एशिया को जो है वो दरामद करना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इक़्तिसादियात में आती हैं। उसके साथ साथ जो नेक्स्ट है वो है दफ़ाई, यानी अपने कोई भी मुल्क जो है वो अपनी सरहदों के दिफा के लिए दूसरे ममालिक के साथ ताल्लुकात कायम करता है। उसके बाद है जोग्राफियाई, यानी जहाँ पे आपका महल वक़ू है आपके मुल्क का, जहाँ पर लोकेशन वाक़ई है, उस लोकेशन को मद्देनज़र रखते हुए अपनी अहमियत को पहचानना और अपने हमसाया ममालिक के साथ जो है वो ताल्लुकात कायम करना। ये अवामिल वक्त के साथ साथ बदलते रहते हैं। कुछ अवामिल मुस्तकिल होते हैं, जैसे जगराफियाई है, जैसे पाकिस्तान की जो महल वक़ू है, जहाँ पे पाकिस्तान वाक़ई है, तो आप ये मुस्तकिल अवामिल में शामिल है, क्योंकि जो है वो आप अपने लोकेशन को तब्दील नहीं कर सकते। और इसके साथ साथ जो हैं वो नज़रियाती अवामिल भी मुस्तकिल होते हैं। जैसे पाकिस्तान एक नज़रिए पर कायम करदा मुल्क है, तो जब तक पाकिस्तान कायम है, तो नज़रिया पाकिस्तान कायम है, तो पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी से उसके नज़रियाती जो पहलू है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उसके साथ साथ आप देखें कि कुछ जो अवामिल हैं वो आर्जी होते हैं, जैसे इक़्तिसादी, दिफ़ाई। मसलन कुछ ममालिक के साथ हम अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए, अपनी दिफ़ाई ज़रूरियात के लिए कभी रिलेशन रखते हैं, कभी उनके साथ रिलेशन ख़त्म करते हैं। जैसे 1950s में, 1954 में पाकिस्तान ने अमेरिका का इत्तेहादी बना सीटो और सेंटो मुआहिदों के ज़रिए, लेकिन फिर बाद में पाकिस्तान ने जो है वो विड्रॉल कर लिया, वो इन मुआहिदों से बाहर आ गया। तो ये जो हैं ये आर्जी नोयत के अवामिल होते हैं। ये अवामिल मिलजुल कर एक मजमूई तासुर कायम रखते हैं, यानी मुस्तकिल और आर्जी अवामिल मिलकर जो है वो ओवरऑल ख़ारजा पॉलिसी में नज़र आते हैं। पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी को मुतय्यन करने वाले अवामिल पढ़ने से पहले हम देखते हैं हम कि कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के हवाले से क्या इरशाद फरमाया। कायद-ए-आज़म ने फरवरी 1948 में अमेरिका के अवाम से रेडियो के ज़रिए ख़िताब करते हुए कहा, यानी अमेरिकन नेशन से कहा कि जी पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का मकसद दुनिया के तमाम ममालिक के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना है। यानी पाकिस्तान दुनिया के तमाम नेशंस के साथ इंक्लूडिंग इंडिया हम अपने अच्छे रिलेशंस कायम करना चाहते हैं। पाकिस्तान किसी किस्म की जारहियत पर यकीन नहीं रखता, किसी किस्म की इम्पीरियलिज़म को, किसी किस्म की इस्तबदादियत को जो है वो सपोर्ट नहीं करता। हम बैनुल-अक़वामी मामलात के बारे में सच्चाई और ईमानदारी के असूलों पर यकीन रखते हैं, जैसे हम कौमी मामलात में सच्चाई और ईमानदारी के असूल अपनाना चाहते हैं। यानी हम ऑनेस्ट और फेयर प्ले जो है वो चाहते हैं अपनी ख़ारजा पॉलिसी में। और दुनिया के अमन और खुशहाली में पाकिस्तान अपना किरदार अदा करेगा।
دنیا میں مظلوم قوموں کے ساتھ ہم اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ دنیا میں جہاں کسی قوم کے اوپر ظلم ہوگا، کسی قوم کے اوپر غصبانہ قبضہ ہوگا، تو پاکستان اس مظلوم نیشن کا ساتھ دے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یقین دہانی کرواتے ہیں کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے اوپر جو ہے وہ پاکستان مکمل طور پر عمل پیرا ہوگا۔ یہ جو ہے یہ قائد اعظم کا فرمان تھا پاکستان کی خارجہ پالیسی کے حوالے سے۔ تو اس کے علاوہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 40 میں واضح طور پر جو ہے وہ کچھ آبجیکٹیوز بتائے ہوئے ہیں، کچھ پاکستان کی خارجہ پالیسی کے رہنما اصول بتائے ہوئے ہیں کہ جب بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی بنائی جائے گی تو وہ اوور آل ان اصولوں پر مشتمل ہوگی۔ تو آئین کے اندر خارجہ پالیسی کی رہنمائی کے لیے جو اصول بتائے ہیں ان میں نمبر 1 پہ ہے اسلامی اتحاد کے لیے مسلم ممالک سے اچھے تعلقات قائم کرنا، یعنی ہماری فرسٹ پریورٹی ہے، اور یہ والی پریورٹی جو ہے وہ آپ نظریاتی عوامل میں پڑھیں گے بھی۔ دوسرا ہے ایشیا، افریقہ اور لاطینی امریکہ کے مظلوم عوام کے مفادات کی حفاظت کرنا، یعنی یہ وہ کانٹیننٹس ہیں جہاں پر بہت ساری اقوام جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہی ہیں، اور بڑے ممالک نے ان پر قبضہ کیا ہوا ہے اور ان کے وسائل سے کما حقہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ تیسرا، بین الاقوامی امن جو ہے اس کے امن کو برقرار رکھنا، اس کو دنیا کی سیکیورٹی کو، ورلڈ سیکیورٹی کے لیے پاکستان اپنا کردار ادا کرے گا۔ تمام ممالک میں جو ہے وہ جذبہ خیر سگالی کو اجاگر کرے گا، یعنی پاکستان اپنے ساتھ ساتھ دنیا کے مختلف ممالک کا آپس میں جو ریلیشن ہے اس کو بھی سپورٹ کرے گا۔ اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ جی نمبر 5 پہ ہے بین الاقوامی تنازعات کو پرامن طریقے سے حل کرنے پر پاکستان زور دے گا، چاہے وہ مسئلہ کشمیر ہو، قبرص ہو، بوسنیا ہو، فلسطین ہو، یا اس کے علاوہ جو ہے وہ غیر مسلم چھوٹے ممالک جن کے اوپر جو ہے وہ جو مقبوضہ ممالک ہیں، تو ان کے مسائل کو بھی پرامن طریقے سے حل کرنے کے لیے پاکستان جو ہے وہ ہمیشہ حمایت اپنی جاری رکھے گا۔ تو یہ قائد اعظم کے ہم نے جو ہے وہ ان کا فرمان اور 1973 کے آئین کے آرٹیکل 40 کے مطابق پاکستان کی خارجہ پالیسی کی کچھ خصوصیات پڑھی ہیں۔ تو آئیے اب ہم جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر ان ڈٹرمیننٹس کا ذکر کرتے ہیں، ان ڈٹرمیننٹس کو پڑھتے ہیں جو پاکستان کی خارجہ پالیسی کو بناتے وقت مد نظر رکھے جاتے ہیں۔ ان میں جو نمبر 1 پہ ہے وہ ہے نظریاتی عوامل۔ نظریاتی یعنی آئیڈیالوجیکل ڈٹرمیننٹ، آئیڈیالوجی آف پاکستان، دو قومی نظریہ پاکستان جو بھی آپ نے سابقہ پہلے چیپٹر میں پڑھا ہے۔ چونکہ پاکستان ایک نظریاتی ریاست ہے، پاکستان جیسے ملک میں نظریے اور خارجہ پالیسی کا چولی دامن کا ساتھ ہے، یعنی ہم اپنی خارجہ پالیسی ترتیب دیتے وقت اپنے نظریے کو نہیں بھلا سکتے، اور وہ نظریہ کیا ہے؟ وہ نظریہ دو قومی نظریہ ہے اور اس کی بنیاد نظریہ اسلام پر ہے۔ خارجہ تعلقات کے حوالے سے پاکستان اسلامی دنیا کے ممالک سے قریبی دوستی رکھنا چاہتا ہے، جیسے ہم نے آئین کے آرٹیکل 40 میں بھی یہ پڑھا ہے کچھ دیر پہلے کہ پاکستان جو ہے اس کی خارجہ پالیسی میں اسلامی اتحاد کے لیے مسلم ممالک سے اچھے تعلقات قائم رکھنا ہے۔ ہم وسیع تر اسلامی مفاد چاہتے ہیں، وسیع تر اسلامی اتحاد چاہتے ہیں۔ دستور میں دیے گئے پالیسی کے اصولوں کے تحت اسلامی مملکتوں سے گہرے دوستانہ روابط رکھنے پر زور دیا گیا ہے۔ اس کی عملی مثال یہ ہے کہ اسلامی کانفرنس کی تنظیم جب 1969 میں جو ہے وہ رباط میں قائم ہوئی تو پاکستان کے عوام بہت خوش ہوئے، یعنی پاکستان کے عوام ذہنی طور پر، نظریاتی طور پر جو ہے وہ وسیع تر اسلامی اتحاد چاہتے ہیں۔
फिर देखें कि जी 1974 में इस्लामिक कॉन्फ्रेंस का सरबराही इजलास यानी इस्लामिक कॉन्फ्रेंस OIC के अंदर जो सारे इस्लामी ममालिक थे उनके जो हेड्स थे, जो वज़ीर आज़म वज़राए आज़म थे, जो सदूर थे, जो हैं वो बादशाह थे, तो उन सब का जो एक इजलास है वो लाहौर में मुनक्कद हुआ, जिसमें पाकिस्तानी अवाम का जोश व खरोश देखने के लायक था। यानी कि पाकिस्तान की आवाम जो है वो इस्लामी दुनिया के साथ जो है वो करीबी ताल्लुकात कायम करना चाहते हैं। पाकिस्तान ने हमेशा इस्लामी ममालिक के साथ उम्मा की सतह पर ताल्लुकात इस्तवार करने को अवलियत दी है। यानी उम्मा की सतह पर, यानी कि हम किसी एक इस्लामी मुल्क को नहीं बल्कि हम तमाम 57 जितने भी इस्लामी ममालिक हैं उन सब को एक पेज पर देखना चाहते हैं, एक उम्मत के तौर पर उनकी प्रेजेंटेशन देखना चाहते हैं वर्ल्ड लेवल के ऊपर। जहाँ कहीं भी मुसलमानों को मसाइल दरपेश आए, पाकिस्तान ने उनकी हर मुमकिन मदद की। इन मसाइल में जो मसाइल हैं, जो उम्मा के मसाइल समझे जाते हैं, उनमें मसला फ़लस्तीन, कब्रस, बोस्निया, कश्मीर, इथोपिया, ये वो हैं जहाँ पर गैर मुसलमों का कब्ज़ा है और जहाँ पर अवाम का इस्तेहसाल किया जा रहा है। उसके साथ साथ अफ़गानिस्तान और इराक़ जो 9/11 के बाद 2001 से जो ये दोनों ममालिक यरगमाल बने हुए हैं अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के हाथ, तो हम जो हैं वो इनको भी सपोर्ट करते हैं। हम ये चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान और इराक़ से जो है वो गैर मुल्की फ़ौजें निकल जाएं और इन दोनों ममालिक की अवाम जो हैं वो अपने मुल्क का निज़ाम खुद चलाएं। पाकिस्तान ने नज़र इस्लाम को ख़ारजा पॉलिसी की बुनियाद बनाया है। ये हमारा बहुत बड़ा नज़रियाती अवामिल शामिल है हमारे ख़ारजा पॉलिसी में, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान इस्लामी वर्ल्ड के से हट के किसी और दुनिया के साथ, गैर इस्लामी दुनिया के साथ ताल्लुकात नहीं बनाता, बल्कि पाकिस्तान जो है वो इस्लामी मफादात को मद्देनज़र रखते हुए इस्लामी दुनिया के साथ साथ जो है वो दीगर नज़रियात के हामिल ममालिक के साथ भी अच्छे ताल्लुकात कायम रखे हुए है। मिसाल के तौर पर हमारा जो बेस्ट फ्रेंड है वो अवामी जमहूरिया चीन है, और इमामी जमहूरिया चीन के अंदर इज्तिमाली निज़ाम है, सोशलिज़म है, कम्युनिज़म है, और ज़ाहिर सी बात है कि इस्लामिज़म है जिसके ऊपर पाकिस्तान जिसको फॉलो करता है, कम्युनिज़म है, इज्तिमालियत है जिसको चीन फॉलो करता है, और एक जो है वो सरमायादाराना निज़ाम है जिसको अमेरिकन ब्लॉक फॉलो करता है, जिसके ऊपर अमेरिका के मुल्क का सारा निज़ाम चल रहा है। और ये तीनों नज़रियात जो हैं ये एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, यानी इस्लामी, इज्तिमाली और सरमायादाराना, लेकिन इसके बावजूद भी हम चीन और अमेरिका के साथ एट अ टाइम अच्छे रिलेशंस जो हैं वो हमने कायम किए हुए हैं। उसके साथ जो है वो हमने दूसरा जो अवामिल पढ़ना है वो कौमी मफादाती अवामिल है, यानी अपने नेशनल इंटरेस्ट को मद्देनज़र रखना। आप ओवरऑल जितने भी पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं, जितने भी बैनुल अक़वामी सियासी मुफ़क्किरीन हैं, उन सब की अगर हम तारीफ़ों का एनालिसिस करें, जायज़ा लें, तो एक चीज़ कॉमन मिलेगी और वो ये है कि तमाम स्कॉलर्स इस बात पर कॉन्सेंट रखते हैं, इत्तफ़ाक़ राय रखते हैं कि ख़ारजा पॉलिसी के अंदर मेन डिटर्मिनेंट जो है, मेन फैक्टर जो है वो कौमी मफादात हैं, यानी नेशनल इंटरेस्ट को जहन में रखते हुए ख़ारजा पॉलिसी तरतीब देने वाले ख़ारजा पॉलिसी बनाते हैं, तरतीब देते हैं। पाकिस्तान ने भी कौमी तकाज़ों को सामने रखते हुए अपनी ख़ारजा पॉलिसी के असूल मुरतब किए हैं, और जैसे कौमी मफादात में तब्दीली आती है वैसे ही ख़ारजा पॉलिसी के अंदर भी तब्दीली आती है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान ने सीटो और सेंटो जैसे मुआहदात में शिरकत की। ये कौमी मफादात ही थे जिन्होंने पाकिस्तान को अवामी जमहूरिया चीन से दोस्ती की राह दिखाई। ये सीटो और सेंटो याद रहे कि सीटो इज़ द एब्रिवेशन ऑफ साउथ ईस्ट एशिया ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। साउथ ईस्ट यानी कि जनूब मशरक़, और एशिया ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, सेंटो सेंट्रल ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इन दोनों मुआहदात के पीछे अमेरिका था।
اصل میں امریکہ چاہتا تھا کہ وہ اپنا اسلحہ دنیا کو بیچے، وہ اپنی دفاعی طاقت مضبوط بنائے، وہ اپنی فوجی طاقت مضبوط بنائے، اپنے اس کے اور دنیا کے ساتھ جو ہے وہ فوجی ٹریڈ کرے، یعنی کہ اسلحہ وغیرہ جو ہے وہ برآمد کرے، تو اور جو ہے وہ اپنے مضبوط اتحادی ڈھونڈے۔ تو اس کے لیے جو ہے وہ معاہدہ ہوا 1954 میں سیٹو کے نام سے، اور اس کے اندر جو ہے وہ اس کو معاہدہ بغداد بھی کہتے ہیں، یعنی اس معاہدے کے جو فریقین تھے ان میں امریکہ کے ساتھ ساتھ ایران تھا، ایران کے ساتھ جو ہے وہ بغداد تھا، پاکستان تھا، اور اس کے علاوہ چند چھوٹے ممالک جیسے تھائی لینڈ اور فلپائن، یہ بھی اس کے معاہدے کا جو وہ حصہ تھے۔ اور پھر بعد میں جو ہے جو اس کو آپ کہتے ہیں کہ بغداد جو تھا وہ اس معاہدے سے نکل گیا، تو اس کا نام سینٹو یعنی سینٹرل ٹریٹی آرگنائزیشن رکھ دیا گیا، اور پاکستان جو ہے وہ اس معاہدے کا حصہ تھا۔ پاکستان نے امریکہ کا جو ہے وہ اتحادی بنا ان معاہدوں کے ذریعے، لیکن اس کے پیچھے ہمارے اپنے قومی مفادات تھے۔ قومی مفادات یہ تھے کہ پاکستان ابھی نیولی بورن کنٹری تھا، ابھی نیا نیا بنا تھا 1947 میں، اور ہمیں جو ہے وہ 1948 میں انڈیا کے ساتھ پاکستان کی پہلی جنگ ہوئی پانی کے مسئلے کی وجہ سے، اور جیسے ابھی آپ نے جو ہے وہ سیکنڈ چیپٹر کے سٹارٹ میں پڑھا تھا کہ ایسے بہت ساری پرابلمز تھے جو انڈیا نے پاکستان کے لیے کریٹ کیے تھے تاکہ پاکستان ایک اسٹیبل کنٹری نہ بن سکے۔ تو ان حالات میں ہمیں اپنے سرحدوں کے دفاع کی بھی ضرورت تھی، ہمارے پاس فوجی سامان جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر تھا، ہمارے ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام تھا، تو پاکستان کے ایسی بہت ساری قومی جو ہے وہ مجبوریاں تھیں کہ ہمیں سیٹو کو جوائن کرنا پڑا۔ سیٹو معاہدے کے تھرو پھر ہمیں امریکہ سے اسلحہ بھی ملا، اور امریکہ اس معاہدے کے ذریعے امریکہ اس بات کا پابند تھا کہ اگر انڈیا سمیت کوئی بھی ملک پاکستان کے اوپر حملہ کرتا تو جو ہے وہ یہ ممالک جو سیٹو کے ممبرز تھے وہ پاکستان کی مدد کریں گے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے سینٹو بھی جوائن کیا۔ پھر جب ہمیں کچھ وقت گزرا، پاکستان اسٹیبل ہوا، اور پھر جو ہے وہ پاکستان نے اپنا ایک ایٹمی پروگرام جو ہے وہ 1970s میں شروع کیا، 1974 میں، تو جو ہے وہ کافی زیادہ پریشرز کا سامنا تھا ہمیں مغربی دنیا بالخصوص امریکہ کی طرف سے۔ سیٹو اور سینٹو کو جوائن کرنے کی وجہ سے پاکستان اپنا ایٹمی پروگرام جاری نہیں رکھ سکتا تھا، اور اپنے قومی مفادات کو پیش نظر رکھتے ہوئے پاکستان نے سیٹو جو بعد میں سینٹو ہو گیا اس سے وڈرال کر لیا، اس سے نکل گیا، اور وہ مزید جو ہے وہ امریکہ کا پابند نہ رہا، اور اپنے پرامن طور پر اپنے ایٹمی پروگرام کو جو ہے وہ اس کا آغاز کیا اور پھر اس کو اینڈ تک لے کر گیا۔ خارجہ پالیسی میں دو طرفیت کا اصول حالات اور قومی مفادات کے تحت ہی اپنایا گیا۔ دو طرفیت سے مراد یہ ہے کہ پاکستان بائی لیٹرل ریلیشن رکھے گا، یہ نہیں ہے کہ ہم صرف سیکریفائز کریں، بلکہ ہم ایکول فوٹنگ کے اوپر دوسرے ممالک سے ریلیشن رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر پاکستان جو ہے وہ اپنے حصے کا کام کرے گا تو جو ہمارے ساتھ معاہدے میں شریک دوسرا ملک ہے وہ بھی اسی طرح اپنے فرائض سر انجام دے گا۔ روس نے افغانستان میں اپنی فوجیں داخل کیں تو پاکستان نے اپنے مفاد میں خارجہ تعلقات ازسر نو ترتیب دیے۔ 1979 میں جب روس نے افغانستان میں اپنی فوجیں داخل کیں تو کیا ہوا؟ پاکستان نے اپنی خارجہ پالیسی کو ری وزٹ کیا۔ پہلے ہم رشیا کے ساتھ بھی اچھے تعلقات رکھتے تھے، تو پھر بعد میں ہم نے کیا کیا؟ ہم نے رشیا کے مقابلے میں افغانستان اور افغانستان کے اندر جو موجود مجاہدین تھے ان کا ساتھ دیا، اور نہ صرف ساتھ دیا بلکہ کھل کر ان کی مدد بھی کی، اور جو ہے وہ اس میں ظاہر سی بات ہے ہم فرنٹ لائن امریکن اتحادی تھے اس وار کے اندر، کیونکہ امریکہ جو تھا وہ افغانستان کے اندر روس کو شکست فاش جو ہے وہ ہوتا ہوا دیکھنا چاہتا تھا۔ 1990 میں پاکستان پر امریکہ نے ایٹمی منصوبے کو ترک کرنے کے لیے سخت دباؤ ڈالا۔
لیکن پاکستان نے اپنا پروگرام امریکہ کی شدید مخالفت کے باوجود صرف قومی مفادات کے تحت جاری رکھا، یہاں تک کہ جب 1998 میں انڈیا کے دھماکوں کے مقابلے میں جب پاکستان نے دھماکے کرنا چاہے تو اس وقت بھی شدید دباؤ کا جو ہے وہ پاکستان کو سامنا کرنا پڑا، یہاں تک کہ پرائم منسٹر کو بل کلنٹن جو اس وقت صدر تھے امریکہ کا، ان کا شدید دھمکیوں پر ایک کال بھی آئی، فون بھی آیا، اور جو ہے وہ ہر طرح سے پاکستان کو پریشرائز رکھا گیا، لیکن پاکستان نے اپنی قومی مفادات کے اصول کو پیش نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ دھماکے کیے چاگی کے مقام پر، اور پھر اپنے ایٹمی صلاحیت رکھنے والے ملک کے طور پر اپنے آپ کو دنیا کے وہ 7 ممالک میں شامل کیا۔ تو کل جو ہمارا نیکسٹ لیکچر ہوگا اس میں ہم جو دوسرے ڈٹرمیننٹس ہیں پاکستان کی خارجہ پالیسی کے وہ پڑھیں گے، تو اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔